پھر باتیں کرتے رہتے ہیں کہ سن کے یہ غلط ہو رہا ہے, یہ اچھا نہیں ہو رہا, لیکن ہم سب لوگوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ ہم اپنے اینڈ سے کیا کنٹریبیوٹ کریں. اگر ہر آدمی اپنے اینڈ سے کچھ, ادھر سے نہیں کروں گا, فاطمہ حسن کا شعر ہے, اگر ہم ہوئے عشق میں ناکام تو پھر کریں گے کیا, اگر ہم ہوئے عشق میں ناکام تو پھر کریں گے. تو ہمیں صرف پیار کرنا آتا ہے, وہ اٹلی چلی جائے تو ہم چلے جاتے ہیں وہاں.